لا ما لا ترى كيف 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 السلام عليكم وي ار باك تو انذر فلوج. تو امید کرتا ہوں کافی دنوں کے بعد آج ایک ولوگ بنا رہا ہوں تو آپ پسند آئے گا انشاءاللہ. آج میں جا رہا ہوں وہاں پر جو آئس سکیٹنگ اور سکی ہو رہی ہے. آئس سکیٹنگ کی آج اوپننگ سرمنی ہے تو اس لیے میں وہاں پہ جاؤں گا دیکھتا ہوں. میں تو لیٹ اٹھا ہوں بھائی, ابھی تک ناشتہ بھی نہیں کیا, پھر بھی وہاں پہ جا کے دیکھتے ہیں کہ ختم ہوا ہے یا ابھی تک ہے. تو یہاں پر لیٹ کر ہم ناشتہ کرتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں تو بتایا ہے ناشتہ کے لیے اوپر چلتے ہیں. یار آنکھیں بھی صحیح سے نہیں کھل رہی ہے کیونکہ سورج جب ہوتی ہے نا یہاں پر تو آنکھیں صحیح سے نہیں کھلتی. یار ادھر نیچے سلوپ سے اوپر مجھے آرمی والے آنے نہیں دے رہے تھے, ہمیں نہیں چھوڑ رہے تھے اوپر. تو میں یہاں سے چھپ کے ایک جگہ سے آیا ہوں جہاں سے تین بندے اور آ رہے تھے. یہ وہ مشین ہے جو پریس کرتا ہے اور جی ایل لفٹ آپ دیکھ سکتے ہو, ابھی تو بند ہے. میں کیوں جانے نہیں دے رہے تھے پتہ نہیں, دیکھنے کے لیے بھی اجازت نہیں ہے. تھینک یو دیتے ابے سوکھ پر دیتے دی واجا واجا برغاتی برغاتی سوکھ پر دیتے سوکھ پر دیتے یوں تنے کھاتی یوں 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 شاباش رشتہ رشتہ گیس گیس نہ رشتہ رشتہ ہاں وزدان رشدا رشدان دمیر نان رزینا لمل سر ها فرگیر فرگیر اونا چاوک بالتا چکی رشتہ دار شو ولدا گفس دی کتار ارچ کتار ارچ تس باکس باس یفس یفس کیٹنگ راوینار جی ڈائریکٹ کا پاک کران درا سیمرا ڈائریکٹ ہوتی شوٹ تھر شاباش ولدا ولدا نبلو جلدی جانا گس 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 چھوڑتم رشتہ دست رشتہ کے اچباس والا کو فام ملاو چھوٹ دے املا املا بلچ جاؤ بلچ تر بلچ تر بلچ املا دی تو دی تو املا املا دیو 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 دلس بگف گس گس دیو دیو گس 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 Yo go gas gas. Yo we down. Gas gas right. Aise to le hota hai. Theek hai. Hum abhi Sonu Leopard ke paas jaane wale the lekin is bande ki wajah se ہم وہاں پہ نہیں جا رہے. ہاشمی بھائی یہ تو یار ہماری اردو ایسی ہے تو ہم کیا کریں, ابھی انگلش تو ہم بول نہیں سکتے, ہمیں آتی ہے لیکن ایٹیٹیوڈ نہیں دکھاتے بھائی انگلش بول کے. ہم ٹرین پہ دے دادا نگے الا سنو لیپرڈ کے پاس جاتے ہیں یار. چلو بس چلو یار پلیز پلیز یار پلیز یار سنو لیپرڈ کے پاس جانا ہے. ہم یہاں پر دکان سے سٹنگ لے رہے ہیں. ارے کی صحیح نو کیا نہیں صحیح انا نہیں صحیح ہے نا نہیں Oh my god.
बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। दोबारा आ जाए, जाए दोबारा आ जाए। क्या सीन है भाई? बहुत नाजुक सा हाल है। हम यहाँ पर कर ले भाई व्लॉग को एंड, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। छोटा सा व्लॉग बन चुका है जो कि हमें पाक आर्मी वालों ने व्लॉग बनाने नहीं दिया, वरना आपको आपका भाई जोगिंदर जगह जगह दिखाता, लेकिन मजबूरियाँ हैं। तो ये वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।